مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت آج سر جوڑ کر بیٹھے گی۔ مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف نون لیگی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ اجلاس میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر غور کے بعد کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ خصوصی لاہور میاں شاہد ندیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میاں شاہد ندیم بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد نون لیگ کے بڑوں کی بیٹھک ہوگی۔ ذرا کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف نون لیگ کی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ نون لیگ کی مرکزی قیادت کو مری پہنچنے کی ہدایت کی ہے۔ اہم فیصلے بھی متوقع ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر غور و خوض کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل مرتب کیا جائے گا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ قیادت کو سپریم کورٹ کے فیصلے پر بریفنگ دیں گے۔ اجلاس میں ملکی سیاست، معاشی اور خارجی سطح کے معاملات پر بھی غور و خوض ہوگا۔ ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور وزیر دفاع خواجہ آصف کے بھی شریک ہونے کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر دفاع خواجہ آصف آپریشن عزم استحکام کے حوالے سے پیش رفت اور تیاریوں کے حوالے سے بھی قیادت کو بریف کریں گے۔ نواز شریف پچھلے 17 دنوں سے مری میں ہی قیام پذیر ہیں۔ نون لیگ کے صدر میاں نواز شریف اجلاس کی بریفنگ کے بعد ملکی سیاسی، معاشی، خارجی معاملات پر پارٹی کی گائیڈ لائن بھی جاری کریں گے۔ جی